بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص صبح کی نماز ادا کرے اور بات چیت نہ کرے یہاں تک کہ وہ قل ہو اللہ احد پوری سورت کو 10 مرتبہ پڑھ لے تو اس کو دن کی کوئی تکلیف اور نقصان نہ پہنچے گا اور شیطان سے بھی اس کی حفاظت ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علماء انبیاء کے وارث ہیں، انبیاء نے دینار و درہم کی میراث نہیں چھوڑی بلکہ ان کی میراث علم ہے، بس جس نے ان کا علم حاصل کیا اس نے انبیاء کی میراث کا بڑا حصہ پا لیا۔ اللہ ہمیں علماء اکرام کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔